बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू ऑनरेबल स्पीकर साहब। ऑनरेबल कॉलीग ने जो मैटर उठाया है, बिल्कुल इट इज़ अ मैटर ऑफ पब्लिक इम्पोर्टेंस। और जो उन्होंने बात कही कि कराची शहर के बारे में कि इलीगल बस अड्डे, टैक्सी अड्डे, चिंची रिक्शाओं के अड्डे और जो भी उन्होंने निशानदेही की, उसको हम बिल्कुल डिनाई नहीं करते, बट ये भी नहीं कि हम सिर्फ हाथ पे हाथ कर बैठे हुए हैं, हम इस पर एक्शन ले रहे हैं। रिसेंटली में ही एक मीटिंग हुई है, हमने इस पर की, जिसमें डीआईजी सर हाउस इन ऑर्डर करा दें, स्पीकर साहब हाउस इन ऑर्डर करा दें, हाउस इन ऑर्डर करवा दें प्लीज। अच्छा, तो उसमें डीआईजी ट्रैफिक, कमिश्नर कराची, डिप्टी कमिश्नर सब ने अटेंड की और उसमें काफ़ी चीज़ों को आगे बढ़ाया गया है। कुछ एक्शंस भी लिए गए, एक्शन अगेंस्ट इलीगल बसेस, वैन्स, अड्डा, स्टैंड इन द सिटी एरिया, वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ जो है उनके खिलाफ एक्शन डे टू डे बेसिस पे जारी है। उसमें चालान भी है, मैं आपको सर उसकी डिटेल भी देता हूँ। और अभी एक और चीज़ हमने एक शुरू कर रहे हैं, क्योंकि जो इलीगल बस अड्डे बनते हैं, असल में मैं एक चीज़ थोड़ी कह दूँ कि ज़रा गवर्नमेंट उस पर एक्शन लेती है। हमारे पास अभी जैसे बसेस चल रही है, पीपुल्स बस सर्विस भी चल रही है, हमारे लोगों को साइकिल में भी बड़ा इशू है। अब हमारे जब बस स्टॉप्स होते हैं तो बस को असल में एक डेस्टिनेशन से दूसरी डेस्टिनेशन पे उतरना होता है पैसेंजर को। करते क्या है, अगर मैं मुसाफिर हूं, मुझे पता है मेरा बस स्टॉप जो है आधा किलोमीटर दूर है, लेकिन मैं पहले से ही नॉक करूंगा, कंडक्टर को से लड़ूंगा, ड्राइवर से लूंगा, मुझे यहीं उतारो, यहीं ब्रेक लगाओ, जो कि बस ड्राइवर ने नहीं करना। फिर क्या है, वो बदनज़मी और ये हो। तो इसी तरीके से अब इशू क्या है कि ये इलीगल बस अड्डों की बात करें कि पैसेंजर्स जो हैं वो जो गवर्नमेंट के जो बस अड्डे से उधर ही बैठना चाहिए उनको, जो कि शहर से थोड़ा दूर होते हैं ताकि ट्रैफिक इशू ना हो। लेकिन लोग कहते हैं कि हमें करीब बैठे। अब उसके लिए हम शटल सर्विस स्टार्ट कर रहे हैं पैसेंजर्स के लिए, कि हम पैसेंजर्स को शटल सर्विस दें ताकि पैसेंजर जो है और वो बस अड्डा वहां चला जाए और पैसेंजर को फिर हम बस अड्डे तक पहुंचाएं। इसमें जब हमारा एक प्लान किया सर कि स्टार्ट करें शटल सर्विस को हम कैंट स्टेशन से, सदर से, ताज कॉम्प्लेक्स, अलकरम स्क्वायर, और ताकि वहां से हम पैसेंजर को डेजिग्नेटेड जो है बस डेपोज, जिसको बस अड्डा कहते हैं, वहां पहुंचाया जाए। इसमें ट्रांसपोर्ट एंड मास SMTA जो है, उन्होंने मिलकर जो है कुछ स्नैप चेकिंग शुरू की है, जिसमें गाड़ियां जो हैं विदाउट रूट परमिट जो हैं उनको भी रोका गया है और उनको चालान किया गया है। स्कूल ट्रांसपोर्टेशन जो है उसमें भी जो वैगन्स, वैन्स वगैरह आती हैं, उसमें हमारी तरफ से कानून की तरफ से मना है कि किसी में भी CNG सिलेंडर्स नहीं होंगे, तो CNG सिलेंडर्स उनसे उतारे गए हैं। इसी तरीके से रिक्शाज, टैक्सीज, उन पे जो फेयर मीटर्स होने चाहिए, फेयर मीटर नहीं, उस पर उनको चालान किया जाता है। एक्सेस सीटिंग कैपेसिटी, आपको पता है कि रिक्शा में अगर 3 बंदे बैठते हैं तो आगे भी 2 बंदे बैठे होते हैं, पीछे भी 3-4 बंदे बैठे, तो हम लोग जैसा हम तो कभी बाइक पे भी 5-5, 6-6 लोग हमारे पास नजर आ रहे होते हैं, तो उस सब चीजों पे चालान किए गए हैं। चालानों की डिटेल भी मेरे पास है कि 1 जनवरी से लेकर 22 मई तक जो है कोई 3,900 जो है वो चालान किए गए। 85 गाड़ियां जो वो इंपाउंड की गई हैं और 97 गाड़ियों से सिलेंडर उतारे गए हैं, जो कि स्कूल वैन में खासतौर पर, जिस पर हमने मना किया हुआ है कि खुदा न खासा कोई हादसा ना हो, बच्चों को, मासूम बच्चों को इस रिस्क में नहीं छोड़ा जा सकता। ट्रैफिक पुलिस ने भी उस पर काफी कार्रवाइयां की हैं। ट्रैफिक पुलिस का पूरा डेटा मेरे पास मौजूद है। ट्रैफिक पुलिस ने 1 फरवरी 2024 से लेकर 22 मई 2024 तक सड़कों पे कुछ इसी तरीके के जो फाइन्स किए हैं वो 277 किए हैं। फिर ट्रैफिक पुलिस ने इलीगल पार्किंग पे 703 फाइन किए हैं। फिर एक्शन अगेंस्ट रिक्शाज जो लिए हैं वो 8,351। तो ऑल टुगेदर हमने जो है, जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने चालान किए हैं वो 13,45,000 के, ट्रैफिक पुलिस ने जो चालान किए हैं वो एक 5,54,000 का, एक 7,03,000 का, एक 8,35,000 का, एक 9,60,000 के टोटल चालान है।
لیکن اس کے علاوہ سر ایک چیز میں بتاؤں, جیسے میرے موجود ایم پی بھائی نے کہا کہ اتنے لوگ نہیں ہیں جتنے چنگچیز ہیں, اور انہوں نے کہا کہ جی ہائی کورٹ نے بھی کہا. میرے خیال سے میں دوست کو کہوں گا تھوڑی اپنی انفارمیشن کو ٹھیک کر دیں. انفارچونیٹلی چنگچیز گورنمنٹ نے بین کی ہوئی ہے, لیکن چنگچی کورٹ کسی ایک کورٹ کے اس کے آرڈر پہ ہی چل رہی ہے. یہ نہیں کہ کورٹ نے کہا, اگر کورٹ نے کہہ دیا کہ چنگچی ایکشن نہیں چلنا, کل سے نہیں چلے گا شہر میں. یہ میں گورنمنٹ کی وجہ سے آپ کو وعدہ دے سکتا ہوں, لیکن کسی ایک اسٹے آرڈر کی وجہ سے ہی وہ چل رہے ہیں. ابھی بھی ہم نے ان کو ریسٹرکٹ کیا ہوا کہ جتنے آپ کی مین بڑی آرٹریز ہے اس پہ ان کو نہ آنے دیں. لیٹس سپوز اگر شارع فیصل پہ اگر چنگچی چلے گی تو شارع فیصل کی جو ٹریفک کی انٹینسٹی ہے آپ کو پتا چل جائے گا کہ وہاں پہ ٹریفک کتنی بڑی آبسٹرکشن ہوگی. گلیوں میں محلوں میں یہ چل رہی ہیں, جس کو ہم اس کو کرتے ہیں کہ جی وہ نہ چل سکے جو مین آرٹریز تک. لیکن یہ ہے وہ جیسے وہ اسٹے کا ایشو ہے, جیسے وہ ریزالو ہو جائے گا تو ڈیفینیٹلی اس کو بھی ہم کہتے ہیں ہر ایک کو روزگار ملے, اور اس کو آلٹرنیٹ روزگار مہیا کرنے کے لیے گورنمنٹ اپنی اسکیمیں بنا رہی ہے. اور خاص طور پر ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ میں آپ بھی ماشاءاللہ منسٹر رہے, آپ نے بہت اہم اقدامات لیے, بہت اہم کام کیے. ابھی بھی بہت زیادہ اس طرح کے پروجیکٹس ہیں ٹرانسپورٹ میں جو کہ شروع بھی ہوئے اور جو کہ ابھی پلان بھی ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ جو پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی جو کا ویژن ہے, چیف منسٹر صاحب کا جو ویژن ہے, ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ اپنے پیروں پہ الحمدللہ کھڑا ہو رہا ہے. ہم کافی چیزوں میں پہلے پیچھے تھے, ہم نے کافی چیزوں میں بہتری ہم لے کر آئے بھی ہیں, اور مزید بھی میں سمجھتا ہوں کہ کچھ اس طرح کے اقدامات ہم نے کیے ہیں جو کہ پورے پاکستان میں کہیں اور نہیں ہوئے. جیسے ای وی بسز جو ہیں, ای وی بسز سندھ واحد صوبہ پاکستان کا جس نے سب سے پہلے شروعات کی ہے. اب باقی صوبے ای وی بسز کی طرف جا رہے ہیں, اور آپ کو ای وی بسز چلتی ہوئی نظر آ بھی رہی ہیں شہر میں. اس طریقے سے جو ہمارا ایک بہت بڑا پائلٹ پروجیکٹ ہے وہ ہے پنک بس سروس کا. الحمدللہ پاکستان میں ہم پہلے, اور دنیا کے بڑے بڑے ترقی یافتہ ممالک میں ہم پہلے جنہوں نے یہ پنک بس سروس سٹارٹ کی ہے. بی آر ٹی لائن, بی آر ٹی اورنج لائن بی آر ٹی وہ کمپلیٹ ہوئی ہے. ریڈ لائن بی آر ٹی میں تھوڑی التوا تھی, اور التوا تھی اس میں کہوں گا کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی بہت بڑی نااہلی اور کرمنل نیگلیجنس تھی, جنہوں نے سوچا بھی نہیں, 8 مہینے بیٹھے رہے, سوچا بھی نہیں کہ یار ہم یہ بھی ایک پروجیکٹ ہے, یہاں پہ لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے. پہلے تھوڑا ڈیلے تھا مختلف وجوہات سے, پھر انفلیشن ون آف دا ریزن تھا, لیکن پھر بھی یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی ریسپانسبلٹی تھی اس پروجیکٹ کو چلاتے نہیں چلایا. اس کے بعد بھی میں نے بہت بڑے بڑے اخباروں میں پڑھا کہ 9 مہینے جو ہے 10 مہینے آگے بھی ریڈ لائن بی آر ٹی پہ کام شروع نہیں ہوگا. جو حالات ہیں, جو ابھی میٹرز ان کے آپس میں الجھے ہوئے ہیں, کچھ کانفلکٹس ہیں. سر الحمدللہ جیسے ہماری حکومت دوبارہ آئی الیکشن کے بعد, بہت زیادہ ایک مشن امپاسبل نظر آ رہا تھا. الحمدللہ آج سے 2-3 ہفتے پہلے کام شروع ہو چکا ہے, کام ہو رہا ہے. ابھی تک ایشوز ڈیفینیٹلی کچھ اس طرح کے جو ٹیکنیکل ایشوز ہیں ود ان دا ڈپارٹمنٹس ایشو ہے وہ ابھی تک پینڈنگ ہے, لیکن کام ضرور چل رہا ہے, کیونکہ ول تھی. جب آپ کی ول ہو, آپ چاہتے ہو کہ آپ کو کام کرنا ہے, تو آپ نے ہر صورت میں کام کرنا ہے, اور ہم نے کہا کام کر کے دکھائیں گے. اسی طریقے سے یلو لائن بی آر ٹی جس کو ہم ورلڈ بینک کے ساتھ بنا رہے ہیں, اس میں بھی چیف منسٹر صاحب کے پاس میٹنگز ہوتی ہیں, پروگرس ہوتی ہے ہر ڈپارٹمنٹ کی. تو ٹارگیٹ تھا کہ یلو لائن بی آر ٹی کا جو کام شروع ہونا ہے وہ اینڈ آف دی مئی اینڈ جون کے فرسٹ ویک میں شروع ہونا تھا. الحمدللہ سر ٹارگیٹ جہاں سے شروع کرنا اس سے بھی پہلے ہم نے کام شروع کروا دیا, کیونکہ یہ تھی ول پولیٹیکل گورنمنٹ کی, جو ہم چاہتے ہیں لوگوں کی تکلیف کا ہمیں اندازہ ہے اور ہمیں اس کو ٹھیک کرنا ہے, اور اسی لیے لوگ ووٹ لے کر آتے ہیں, گورنمنٹ میں بیٹھتے ہیں اور کیبنٹ بنتی ہیں, حکومتیں بنتی ہیں, صرف اس لیے کہ ہمیں لوگوں کی پریشانی کو, جو آج پریشانی اس کو بھی دیکھنا ہے اور فیوچر کی پریشانی اس کو بھی دیکھنا ہے. جب یہ آپ کے بی آر ٹیز کمپلیٹ ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ, یلو لائن بی آر ٹی اور آپ کی ریڈ لائن بی آر ٹی جب کمپلیٹ ہو جائیں گی, تو یہاں پہ ایک زبردست قسم کا ایک انفراسٹرکچر ٹرانسپورٹ کے لیے ہوگا, جو کہ آئندہ بے شک میرے خیال صدیوں تک جو ہے لوگوں کے کام میں ہوگا. تو کام وہ ہو رہا ہے. جتنے ایشوز میرے دوست نے ہائی لائٹ کیے, ڈیفینیٹلی گورنمنٹ اس پہ کام کر رہی ہے. گورنمنٹ آرام سے نہیں بیٹھی, گورنمنٹ سو نہیں رہی ہے. سب لوگ اس وقت جو کام کر رہے ہیں, اور سب کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم لوگوں کو ریلیف دے سکیں. تھینک یو.